CBSE सिंपल क्वेश्चन पेपर क्लास 10 कोर्स ए टोटल मार्क्स 18 हिस्सा लीव। हम जो पहले वीडियो बनाए हुए थे CBSE सिंपल क्वेश्चन पेपर, उसमें सिर्फ और सिर्फ जो है क्वेश्चन थे। अब उस क्वेश्चन का जो है कि इस पेपर के अंदर में जवाब दिया गया है। तो ये पेपर को देखने से पहले, इस वीडियो को देखने से पहले हमारे पहले वीडियो को देखेंगे, तब जा कर के आपको सारे सवाल क्या किए थे और उसके जवाब क्या होने चाहिए वो चीज़ें आपको मालूम पड़ेगी। खैर, हम इसमें जवाब देते हैं। तो दर्ज झेल गैर दरसी इक़्तिबास को गौर से पढ़िए और इससे मुताल्लिक़ मुतबादिल जवाबात से सही जवाब का इंतखाब कीजिए। तो इसका सही जवाब था सी, 9 जनवरी 1998। और इसी तरीके से दर्ज झेल शेरी इक़्तिबास को गौर से पढ़िए और इससे मुताल्लिक़ मुतबादिल जवाबात से सही जवाब का इंतखाब कीजिए। तो इसका जवाब जुगनू है। हिस्सा बे में है दर्ज झेल उन्वानात में से किसी एक पर तफसीली मजमून लिखिए। तो इन्होंने जो मजमून लिखा है, हिंदुस्तान का तालीमी निज़ाम। अब जैसे कि और एक तो ये हो गया अंदाज़े ABCD, इंटरनेट के फ़वाइद और नुकसानात। जवाब इंटरनेट के फ़वाइद और नुकसानात जब हम उसमें देखेंगे तो उसमें सवाल क्या था, तो ये आंसर इन्होंने लिखा है। जवाब ईद उल फित्र। जवाब हमारा स्कूल अपने वालिद साहब के नाम साहब के नाम एक लिख कर इम्तिहानात की तैयारी का जिक्र, यानी कि एक ख़त लिख कर। तो जवाब होगा पता। या म्यूनिसिपल कमिश्नर के नाम दरख्वास्त लिख कर बताइए कि आपके इलाके में बहुत गंदगी फैली हुई और सफाई की ज़रूरत है। जवाब है पता। किसी दो मुहावरे का माने और जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। तो इन्होंने क्या हुआ है, हवा से बातें करना, यानी कि तेज़ रफ्तार होना। हामिद का घोड़ा हवा से बातें करता है। जान में जान आना, इत्मीनान पाना। अंधेरी गली में अब्बू को देखकर जान में जान आई। सर आँखों पर बिठाना, यानी कि कदर करना। महमूद ने अयाज़ को सर आँखों पर बिठाया था। हाँ में हाँ मिलाना, बात मानना। करीम ने उस्ताद की हाँ में हाँ मिलाई। सनते हुस्न तालील की तारीफ़, कलाम में किसी बात का वो सबब बयान करना जो उसका असल सबब ना हो, वो हुस्न तालील कहलाता। मिसाल, किसी बाइस दाया तिफ़्ल को अफ्यून देती है कि ये हो जाए आशना तलख़ी दौरा से। सनत तज़ाद उस सनत को कहते हैं जिसमें ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल हो जो एक दूसरे के ज़िद हों। इधर चलन है उधर गम से जोशे रिक्कत है। तज़ाद, दीदाओ दिल में है आग पानी का, इस शेर में सनत तज़ाद इस्तेमाल की गई। फिर देखिए यहाँ पे है, दर्ज झेल इक़्तिबास को गौर से पढ़िए और मुताल्लिक़ा सवालों के जवाबों में से सही जवाब का इंतखाब कीजिए। तो उसका जवाब था भोला। अब बे वाले में हम आते हैं। हयातुल्लाह अंसारी का अफसाना भीख का खुलासा लिखिए। तो इन्होंने लिखा है कि हयातुल्लाह अंसारी ने अपने अफसाने भीख में कैलाश और उसके ख़ानदान की पहाड़ी सयाहत की कहानी सुनाई। गर्मियों से निजात पाने के लिए कैलाश अपनी बहनों के साथ मोती नगर की हसीन और दिलकश वादी में पहुंचता है, जहां उसे एक 12-13 बरस की मज़लूम सी लड़की रजनी मिलती है, जिसे नौकरी देने के लिए अपने क़यामगाह डाक बंगला पर बुलाता है। मगर जब वो अपने 5 भाई, यानी कि पूरा उसका जवाब खुलासा है। ड्रामा आजमाइश से सबक, तो कुछ यानी आजमाइश भी उनका एक तारीख़ी ड्रामा है जो 1857 के प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब ने तारीख़ पर मबनी कई ड्रामे लिखे। आजमाइश भी उनका एक तारीख़ी ड्रामा है जो 1857 के दिल दोज़ वाक़यात पर मबनी। उस ड्रामे के ज़रिए प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब ने हमें यह सबक दिया कि हमें वतन की आबरू और हिफाजत के लिए मर मिटना चाहिए। अब यहाँ पे भी औरत का दिल मोहब्बत का समंदर होता है, मुसन्निफ़ ने यह बात क्यों कही, तो जिसका जवाब है औरत सभी रिश्तेदारों से मोहब्बत करती है। माँ बाप, भाई बहन, खावंद, बच्चे, सब से वो बहुत प्यार करती हैं और एक दिल के होते हैं, यानी कि उसका सही जवाब है। ड्रामा आजमाइश में सिपाही सलमा और किशन कुंवर की मशक़ किस कर शहर से बाहर क्यों ले जाना चाहते हैं।
تو جواب ہے سپاہی سلمہ اور کشن کنور کی مشقیں کس کر شہر سے باہر اسے بحفاظت بخت خاں کے پاس لے جانا چاہتی ہیں۔ سبق چوری اور اس کا کفارہ میں گاندھی جی کا اعتراف نامہ پڑھ کر ان کے والد پر کیا اثر ہوا؟ جواب ہے گاندھی جی کا اعتراف نامہ پڑھ کر ان کے والد کے آنسو سے رونے لگے، اس کے بعد کچھ سوچتے رہے، پھر روکا پھاڑ کر پھینک دیا اور گاندھی جی کو نہ صرف معاف کر دیا بلکہ ان سے اور بھی زیادہ محبت کرنے لگے۔ ابن انشا نے اطلاع عام کے اشتہارات میں کیا کہا؟ جواب ہے اس کا اطلاع عام کے اشتہار میں کہا گیا کہ راقی محمد دین ولد فتح دین کریانہ مرچنٹ یہ اطلاع دینا ضروری سمجھتا ہے کہ اس کا فرزند رحمۃ اللہ نافرمان ہے، نہ اوباش کی صحبت میں رہتا ہے، لہٰذا اسے جائیداد سے آگ کرنے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا۔ آئندہ جو صاحب اسے کوئی ادھار وغیرہ دیں گے وہ میری ذمہ داری پر دیں گے۔ 10واں ہے کہ درج ذیل شعری اقتباس کو غور سے پڑھیے، اس سے متعلق متبادل صحیح جواب دیجیے۔ تو جواب نظم ہے۔ اختر شیرانی کی نظم او دیس سے آنے والے بتا کا خلاصہ اس میں انہوں نے لکھا ہے، او دیس سے آنے والے بتا اختر شیرانی کی نظم ہے، آپ پورے پڑھ سکتے ہیں روک کر کے۔ کسی دو سوالوں کا جواب دیں، تو انہوں نے جواب دیا ہے کسی دو سوالوں کے جواب میں محروم صوفیانہ مزاج رکھتی ہیں، ان کے کلام میں عارفانہ مضامین، انسان دوستی، مذہب و اخلاق اور ہندو مسلم اتحاد کا پیغام ملتا ہے۔ انہوں نے پیغام دیا خدا کی عطا کردہ نعمتوں سے ہمیں فیض حاصل کرنا چاہیے۔ اور دیکھ سکتے ہیں حصہ جیم کا تھا کسی ایک سوال کا جواب دیجیے، تو انہوں نے دوشالہ کے اوپر دوشالہ جیلانی بانو کا افسانہ ہے جس میں انہوں نے اماں جان کے اپنے دوشالے سے جذباتی، آپ پڑھ سکتے ہیں پورے۔ اشرف صبوحی نے مرزا چپاتی میں دلی کے آخری مغل تاجدار بہادر شاہ ظفر کے بھانجے مرزا چپاتی کا خاکہ بیان کیا، جو اس طرح سے گورا رنگ، بڑی بڑی ابلتی ہوئی آنکھیں، لمبا قد، شانوں پر، اور پورا جواب ہے۔ آپ ویڈیو کو روک سکتے ہیں، میں اس لیے مختصر پورا نہیں پڑھ رہا ہوں کہ کہیں ویڈیو زیادہ لمبا نہ ہو جائے۔ صرف دو سوالوں کے مختصر جواب دیں میں تھا، تو دادا جی کے مرنے کے بعد یہ پورے پڑھ سکتے ہیں۔ جواب نمبر 1، جواب نمبر 2، جواب نمبر 3، جواب نمبر 4۔ 15ویں میں آتے ہیں کسی ایک سوال کا طویل جواب لکھیے، مختصر نوٹ غزل کے اوپر۔ جواب عام طور پر غزل سے مراد شاعر کی وہ صنف ہوتی ہے جس میں عورتوں یا محبوب سے باتیں کی جائیں، گویا کہ بنیادی طور پر غزل کی شاعری عشقیہ شاعری ہے، پورے پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ خاکہ سے مراد ایک ایسی نثر تحریر ہے جس میں کسی کے شخصیت کی منفرد اور نمایاں خصوصیات کو اس انداز سے بیان کیا جاتا ہے کہ اس کی مکمل تصویر آنکھوں کے سامنے آ جائے۔ خاکہ نگاری، سوانح نگاری، اس مختلف پورا جواب ہے۔ افسانہ کی بھی انہوں نے تعریف کی۔ افسانہ اس کہانی کو کہتے ہیں جس میں زندگی کی سچائیوں کا بیان ہوتا ہے۔ افسانے کی بنیادی چیز وحدت تاثر ہے، یہ بھی اکثر سوال میں پوچھتے ہیں کہ وحدت تاثر کس میں پایا جاتا ہے، تو افسانے میں وحدت تاثر پایا جاتا ہے۔ اور پوری چیزیں ہیں کہ اردو زبان سے متعلق نظریات کا تعارف میں تھا کہ اردو زبان کے آغاز سے متعلق درج ذیل معروف نظریات ہیں۔ محمد حسین آزاد برج بھاشا کو اردو کی ماں قرار دیتے ہیں، برج بھاشا۔ محمد حسین آزاد برج بھاشا کو اردو کی ماں قرار دیتے ہیں۔ جمیل جالبی اردو کا سلسلہ پالی سے جوڑتے ہیں۔ حافظ محمد شیرانی، بڑی ہے سے ہونا چاہیے، حافظ محمد شیرانی کے دعویٰ ہے کہ اردو کا آغاز پنجاب سے ہوتا ہے۔ سید سلیمان ندوی سندھ سے اردو کی پیدائش بتاتے ہیں۔ نصیر الدین ہاشمی دکن سے اردو کا آغاز قرار دیتے ہیں۔ مسعود حسین خان دلی اور اس کے اطراف کو اردو کی جائے پیدائش دیتے ہیں۔ مسعود حسین خان کا نظریہ۔ جواب مسعود حسین خان کا نظریہ یہ ہے کہ دلی اور اس کے اطراف میں اردو کا آغاز ہوتا ہے۔ زیادہ قابل قبول نظریہ یہ ہے، یعنی 12ویں صدی عیسوی مسلمانوں کے فتح دلی کے بعد کا زمانہ، جب دہلی اور اس کے گرد و نواح میں مقامی بولیوں بالخصوص کھڑی بولی میں عربی، فارسی اور ترکی زبانوں کے الفاظ بکثرت استعمال ہوتے ہیں۔ میں چاہوں گا کہ یہ جو اردو زبان سے متعلق نظریات کا تعارف ہے، تو اس کو 2-3 مرتبہ جو ہے کہ غور سے دیکھ لیں، کیونکہ یہ جو ہے ایگزام میں یہ سوالات پوچھے جاتے ہیں۔ تو ایک مرتبہ اور میں پڑھ دیتا ہوں۔ اردو زبان کے آغاز سے متعلق درج ذیل معروف نظریات۔ محمد حسین آزاد یہ مانتے ہیں کہ برج بھاشا
کو اردو کی ماں قرار دیتے ہیں، محمد حسین آزاد برج بھاشا کو، جبکہ جمیل جالبی اردو کا سلسلہ پالی زبان سے جوڑتے ہیں، جمیل جالبی صاحب جو پاکستان کے تھے۔ حافظ محمد شیرانی کا دعویٰ ہے کہ اردو کا آغاز پنجاب سے ہوا ہے۔ سید سلیمان ندوی سندھ سے اردو کی پیدائش بتاتے ہیں۔ نصیر الدین ہاشمی دکن سے اردو کا آغاز قرار دیتے ہیں۔ مسعود حسین خان دلی اور اس کے اطراف کو اردو کی جائے پیدائش مانتے ہیں۔ دوستو اگر آپ کو ہمارا چینل پسند آتا ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور اپنے دوستوں کو یہ معلومات شیئر کیجئے۔ شکریہ۔